السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. فرینڈس کیسے ہیں؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت ہوں گے، خوش ہوں گے. سو میری آج ہی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہیں. اس میں جو بہت ہی نیٹ سے امیزنگ کلیکشنس ہیں، سو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئیں گی. پرنٹیڈ اینڈ باڈی کون ویری ڈفرینٹ کلیکشنس، سو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آ رہی ہیں. سو اس میں تو بہت ہی یونیک ہیں آئیڈیاز میں نے آپ لوگ سے شیئر کیے، اینڈ آپ لوگ بھی جو دیکھیں انجوائے کیجیے اینڈ لائک کریں. اینڈ میرے فرینڈس میرے بہت ہی یونیک سے امیزنگ سے یونیک سال آئیڈیاز کو دیکھیے گا. سو میرے یونیک سی سلیکشن آئیڈیاز اچھی لگی میں نے آپ لوگ سے شیئر کی. اینڈ میرے فرینڈس اس میں بہت ہی نیک سمیزنگ سے نیو اسٹائل آئیڈیاز کو دیکھے گا. اسے سے باڈی کونس ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز اچھے لگتے ہیں. میں نے آپ لوگ سے شیئر کیا، آپ لوگ بھی ضرور دیکھیں اور انجوائے کریں اور لائک کریں. اینڈ میرے فرینڈز اس میں بہت ہی نیک سے امیزنگ سے اسٹائل آئیڈیاز ہوں گے، آپ لوگ ضرور دیکھیے گا. اس میں فرینڈس بلاؤزز کے امیزنگ سے بیوٹیفل اینڈ ڈفرینٹ سائز کلیکشن آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. دیکھیں، لائک اینڈ انجوائے. نیکسٹ ویڈیو میں ڈفرینٹ